بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. رات کی قسم جب دن کو چھپا لے. والنهار إذا تجلى. اور دن کی قسم جب چمک اٹھے. وما خلق الذكر والأنثى. اور اس ذات کی قسم جس نے نر اور مادہ پیدا کیے. ان سعيكم لشتى. کہ تم لوگوں کی کوشش طرح طرح کی ہے. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. تو جس نے خدا کے رستے میں مال دیا اور پرہیزگاری کی. وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى. اور نیک بات کو سچ جانا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. اس کو ہم آسان طریقے کی توفیق دیں گے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. اور نیک بات کو جھوٹ سمجھا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. اسے سختی میں پہنچائیں گے. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. اور جب وہ دوزخ کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا. إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى. ہمیں تو راہ دکھا دینا ہے. وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى. اور آخرت اور دنیا ہماری ہی چیزیں ہیں. فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى. سو میں نے تم کو بھڑکتی آگ سے متنبہ کر دیا. اس میں وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے. الذي كذب وتولى. جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا. وسيجنبها الأتقى. اور جو بڑا پرہیزگار ہے وہ اس سے بچا لیا جائے گا. الذي يؤتي ماله يتزكى. جو مال دیتا ہے تاکہ پاک ہو. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. اور اس لیے نہیں دیتا کہ اس پر کسی کا احسان ہے جس کا وہ بدلہ اتارتا ہے. إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. بلکہ اپنے خداوندِ عالی کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے. وَلَسَوْفَ يَرْضَى. اور وہ عنقریب خوش ہو جائے گا.